حريص. عزيز علينا عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. وقت کی کمی کے پیش نظر ہم اپنی تقریب کو مختصر کرتے ہوئے اب میاں غفران علی صدر علی ویلفیئر سوسائٹی کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں اور سپاسنامہ پیش کریں. میاں غفران علی صدر علی ویلفیئر سوسائٹی. السلام علیکم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے. فانوس بن کر جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جس کو روشن خدا کرے. سب سے پہلے ہمارے دلوں کی دھڑکن ہمارے علاقے کی شان ترقی کی پہچان. چودھری نعیم اللہ گل صاحب ایم پی اے اور چودھری سیف اللہ گل صاحب. نعیم اللہ صاحب کسی مجبوری تو نہیں آئے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ اپنی گوناگوں مصروفیات سے وقت نکال کر ہمارے گاؤں تشریف لائے. اس کے بعد ہماری یونین کونسل کے نو منتخب چیئرمین میاں وقار وحید صاحب، وائس چیئرمین چودھری نعمت علی اور دیگر مہمانان گرامی اور اہلیان بگڑا کا تشریف لانے پر میں شکر گزار ہوں اور سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. وا تو عز و منتشاؤ وا تو ذل و منتشاؤ بیدک الخیر انا علی کل شئ قدیر. عزت ذلت رب کے ہاتھ میں اور وہی ہر چیز پر قادر ہے.